खुदा यसु मसीह के ज़िंदा जलाली और बाबरकत नाम में खुदा का खादम पास्टर आसिफ आपकी खिदमत में एक बार फिर खुदा यसु मसीह की तमसील के सिलसिले में से एक और तमसील लेकर हाजिर हुआ हूँ। आज जो मैं तमसील आपके सामने खुदा यसु मसीह की तमसील के सिलसिले में से बयान करूँगा, ये इंजीर के दरख्त की तमसील है। द पैराबल ऑफ फिग ट्री, इसको हम साइंस ऑफ फ्यूचर भी कहते हैं। अजीजो, ये तमसील यसु मसीह की आमदे सानी के ताल्लुक से हमें बहुत गहरे भेद हम पर आशिकारा करती है। और ये तमसील भी मत्ती, मरकस और लूका की अंजील में हमें मिलती है। यसु मसीह की आमदे सानी का मजमून वो वाहिद मजमून है जो हमें नए अहदनामा में मत्ती रसूल की मार्फत लिखी खुशखबरी से लेकर मुकाशिफा तक बार बार मिलता है। और सारा नया अहदनामा इसके बारे में हमें तालीम देता है। इस भेद को बार बार दोहराया गया है और ये वो मजमून है जिसके बारे में यसु मसीह ने अपने तमाम लोगों को, ईमानदारों को, शागिर्दों को तंबीह की है और होशियार रहने को कहा है, क्योंकि उस घड़ी और उस वक्त की बाबत कोई नहीं जानता जब यसु मसीह इस दुनिया की अदालत के लिए आ जाएगा। और यसु मसीह बतौर मुंसिफ और बतौर बादशाह जब आएगा तो इसके मुतालिक बहुत से ख्यालात पाए जाते हैं, लोगों में बहुत सी गलत फहमियां भी पाई जाती हैं। तो भी हम देखते हैं कि बहुत सी ऐसी कौमें भी हैं जो यसु मसीह की आमद सानी पर ईमान तो रखती हैं, लेकिन उसको गलत रंग में पेश करती हैं और उसकी बाबत वो सही नहीं जानती। लेकिन ये वो कौमें हैं जिनके बारे में लिखा है कि उस वक्त जमीन की सब कौमें इब्ने आदम के सबब से छाती पीटेंगी जब वो उसे जाहो जलाल के साथ आता देखेंगी। और ये ऐसा भेद है जिसके बारे में शागिर्दों ने यसु मसीह से बड़े वाज़े तौर से पूछा और यसु मसीह ने न सिर्फ उन्हें समझाया बल्कि इसको समझाने के लिए और इस भेद को वाज़े करने के लिए उसने उन्हें ये तमसील, अंजीर के दरख्त की तमसील उन्हें बताई। और मैं आपके सामने ये हवाला पढ़ना चाहूंगा, मत्ती उसका 24 बाब और उसकी 32 आयत से मैं पढ़ूंगा। कलाम में लिखा है, अब अंजीर के दरख्त से एक तमसील सीखो, जो ही उसकी डाली नर्म होती और पत्ते निकलते हैं तुम जान लेते हो कि गर्मी नजदीक है। इसी तरह जब तुम इन सब बातों को देखो तो जान लो कि वो नजदीक बल्कि दरवाजा पर है। मैं तुमसे सच कहता हूं कि जब तक ये बातें ना हो लें, ये नस्ल हरगिज तमाम ना होगी। आसमान और जमीन टल जाएंगे लेकिन मेरी बातें हरगिज ना टलेंगी। वैसे मत्ती की अंजील का जो 24 बाब है, वैसे तो ये सारा का सारा यसु मसीह की आमदे सानी के मुतल्लिक हालात और वाकयात पर मबनी है। और अगर इसको आप पूरे तौर पे सही समझ कर पढ़ें तो आपको पता चलता है कि हम किस दौर के अंदर रह रहे हैं। तो भी इस बात को सही तौर से समझाने के लिए जब यसु मसीह ने ये बात की तो उसमें एक बात का उसने इजाफा किया कि आसमान और जमीन टल जाएंगे लेकिन मेरे मुंह की बातें हरगिज ना टलेंगी। ये इस बात की तरफ इशारा है कि यसु मसीह की आमद के ताल्लुक से जिन हालात में से हम गुजरेंगे उनमें से एक भी जो यसु मसीह ने यहां बयान किया है इधर से उधर नहीं होगा। और यसु मसीह की आमद के ताल्लुक से ये पेशनगोई अटल है, यानी ये टल नहीं सकती। जमीन और आसमान तो टल सकते हैं लेकिन ये जो बातें यसु मसीह ने कही ये हरगिज नहीं टल सकती। फिर यसु मसीह ने अंजीर के दरख्त का रूहानी तौर पे जहां जो इस्तेमाल किया है लफ्ज, ये हम जानते हैं कि अंजीर का दरख्त रूहानी तौर पर बनी इसराइल कौम की नुमाइंदगी करता है, ये उसकी तस्वीर पेश करता है। हम देखते हैं कि सन 1948 में इसराइल कौम बहुत सदियों के बाद एक बार फिर खुद मुख्तार रियासत के तौर पर तश्कील हुई, लेकिन अभी तक उसमें फल नहीं लगा। क्यों? क्योंकि यहूदी रूहानी तौर पर यसु मसीह के दुश्मन हैं, उसको कबूल नहीं करते
اور وہ اس کی پہلی آمد کو ایکسپٹ نہیں کرتے، اور نئی قومیں نکلنے سے مراد نئی زندگی کا ثبوت ہے، جیسے بنی اسرائیل قوم بطور قوم دوبارہ تشکیل ہوئی، یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ نئی قومیں نکل گئی ہیں، اور یہ اس بات کی نشاندہی بھی کرتا ہے کہ اس کی آمد بہت قریب ہے۔ اور پھر اگر ہم لوکا کی انجیل میں دیکھیں تو وہاں پر یہ بھی لکھا ہے کہ انجیر کے درخت اور دوسرے درختوں کی جب کونپلیں نکلتی ہیں، تو اس کا مطلب ہے گرمی نزدیک ہے یا بہار کا موسم نزدیک ہے، اب دوسرے درختوں کی کونپلیں استعمال کرنے سے مراد نئے نئے ترقی یافتہ ممالک ہیں، جیسے بہت سے ہم گلف کے ایسے ممالک دیکھتے ہیں جو نئے نئے امیر ہوئے، تیل کی دولت نے انہیں نیا امیر کیا ہے، اور وہ دنیا کے حالات پر اپنی ویلتھ کے ذریعے سے تھوڑا سا اثر انداز بھی ہوتے ہیں، اور یہ نئے نئے ترقی یافتہ ممالک جو ہیں قوم پرستی میں حیرت انگیز طور پر ترقی کر رہے ہیں، دوسرے درختوں کی بھی کونپلیں نکلتی ہیں، کئی نئی حکومتیں ابھر رہی ہیں، اور ہم ان تمام نشانیوں کو یسوع مسیح کی آمد کے تعلق سے دیکھ سکتے ہیں۔ یہ آسان تمثیل نہیں تو بھی یسوع مسیح نے ایمانداروں کو سمجھانے کے لیے بڑے آسان پیرائے میں استعمال کیا ہے۔ ہم متی اگر 24 باب کو شروع سے دیکھیں تو جیسے میں نے پہلے کہا کہ یہ پورا کا پورا باب یسوع مسیح کی آمد کے تعلق سے ہمیں حالات و واقعات کا ایک ایسا ربط پیش کرتا ہے کہ اگر ایماندار اس کو گہرے طور سے سمجھے تو ہم جان سکتے ہیں کہ ہم اس وقت کس دور کے اندر رہ رہے ہیں۔ 24 باب کی پہلی آیت سے اگر ہم دیکھیں تو لکھا ہے، اور یسوع ہیکل سے نکل کر جا رہا تھا، اور اس کے شاگرد اس کے پاس آئے تاکہ اسے ہیکل کی عمارتیں دکھائیں۔ بڑی حیرت سے اسے دکھا رہے ہوں گے کہ یہ دیکھ اس ہیکل کے قریب کیسی بڑی بڑی عمارتیں ہیں، کیسے شاندار آرکیٹیکچرز ہیں، اور کیا کچھ کیسی شاندار دنیا ہے۔ لیکن جب وہ یسوع کو بڑے تجسس سے ارد گرد کی عمارتیں دکھا رہے تھے تو یہ مت بھولیں کہ آج کے دور میں بھی دنیا میں بڑی بڑی عمارتوں کی ریس، ایک دوڑ لگی ہوئی ہے۔ ہر ملک کے اندر بڑی سے بڑی سینکڑوں منزلہ عمارتیں بنائی جا رہی ہیں، اور ہر ملک کی اپنی آئیکونک بلڈنگز ہیں جن سے وہ ملک مشہور ہیں، اور بڑی بڑی عمارتیں ایک بار پھر تیار کی جا رہی ہیں، اور دنیا میں بلند ترین عمارتوں کی ایک ایسی دوڑ لگی ہوئی ہے جس کو ہم نظر انداز نہیں کر سکتے۔ تو بھی یسوع مسیح نے انہیں بڑے واضح طور پہ کہا، میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ کسی پتھر پر پتھر باقی نہ رہے گا جن عمارتوں کو تم مجھے دکھانے کی کوشش کر رہے ہو۔ اب جب یسوع نے یہ لفظ کہے کہ کسی پتھر پر پتھر باقی نہ رہے گا، تو اس پیشن گوئی کو اکثر لوگ سن 70 عیسوی میں جب رومی سامراج کے دوران ہیکل کی تباہی ہوئی تھی تو اس کے ساتھ جوڑتے ہیں۔ گو یہ بات سچ ہے کہ سن 70 عیسوی میں جب ہیکل کو تباہ کیا گیا، اس کے ارد گرد کی ساری عمارتیں تباہ کی گئیں، تو ہیکل میں جو سونا استعمال ہوا تھا جب ہیکل کو آگ لگائی گئی تو وہ سونا پگھل پگھل کر اس ہیکل کی دیواروں میں، ان پتھروں کی دراڑوں کے اندر چلا گیا، اور جو انویڈرز تھے، جو حملہ آورز تھے، انہوں نے جب اس سونا کو نکالنا چاہا تو انہوں نے ایک ایک اینٹ، ایک ایک پتھر کو دیواروں سے اکھاڑ اکھاڑ کر ان کی دراڑوں میں سے سونا نکالا۔ یہ بات سچ ہے، تو بھی ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ 100% وہی پیشن گوئی تھی۔ کیوں؟ کیونکہ اگر آپ تیسری آیت کو پڑھیں تو جب یسوع مسیح نے یہ ساری باتیں کہیں تو پھر فوراً لکھا ہے کہ جب وہ زیتون کے پہاڑ پر بیٹھا تھا تو اس کے شاگردوں نے اس کے پاس آ کر کہا، یہ جو باتیں تو نے ہمیں بتائیں، کوئی پتھر پر پتھر باقی نہ رہے گا، یا یہ وہ جو کچھ بھی ہے، آ کر کہا ہم کو بتا یہ باتیں کب ہوں گی، اور تیرے آنے اور دنیا کے آخر ہونے کا کیا نشان ہوگا۔ یعنی اس کے یہ جو پیشن گوئی تھی یہ 100% اس کے آنے اور دنیا کے آخر ہونے کا، اس کی سیکنڈ کمنگ کے بارے میں، اور اس دنیا کے آخر ہونے کا یہ پیشما یا نشان تھی۔ اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جب شاگردوں نے یہ کہا کہ دنیا کے آخر ہونے کا کیا نشان ہوگا اور تیری آمد کا کیا نشان ہوگا، تو یسوع نے بڑے سادہ لفظوں میں اس کا جواب دیا، اور یہی وہ بات ہے جس کو اکثر ایماندار لوگ اگنور کر دیتے ہیں، بھول جاتے ہیں۔ اگر آپ چوتھی آیت کو پڑھیں تو یہاں پر لکھا ہے، یسوع نے جواب میں ان سے کہا، خبردار کوئی تم کو گمراہ نہ کر دے۔ عزیزو، یہ جو چوتھی آیت ہے یہ ان شاگردوں کے اس سوال کا بڑا آسان جواب تھا، خبردار کوئی تم کو گمراہ نہ کر۔ گمراہ، یہ اس کے آنے کا، دنیا کے آخر ہونے کا بڑا واضح نشان ہے کہ گمراہی
अपने बामे अरूज पर होगी। कोई तुमको गुमराह ना कर दे। झूठे नबी उठ खड़े। अब अगर आगे आप 32 आयत से पहले तक जितना भी, जो 32 आयत जब इंजील की दरख्त की तमसील शुरू होती है उससे पहले तक जितना भी लिखा है, अगर उसको पढ़ना शुरू करें तो आपको ये सारी बातें लिखी हुई मिलेंगी कि झूठे नबी उठ खड़े होंगे, बड़ी बड़ी झूठी नबूवतें करेंगे, तरह तरह की बिदअतें आ जाएंगी, खिदमत के नाम पर कारोबार किया जा रहा है। आज हम देखते हैं लोग गुमराह हो चुके हैं और गुमराह लोग कलीसियाओं के रहनुमा बने हुए हैं और हजारों और सैकड़ों लोगों को अपने पीछे लगाया। लोग अंधे बनकर तकलीद कर रहे हैं और कलाम कहता है कि अंधे को अंधा राह नहीं दिखा सकता। और यीशु मसीह के यहां अल्फाज हैं कि ऐसे ऐसे लोग आ जाएंगे, अगर मुमकिन हो तो बरगजीदों को भी गुमराह कर देंगे। मैं अक्सर ये कहता हूं कि आज के दौर में आप देखें कि जैसे मसीहानिक ज्यूज हैं, उन्होंने यीशु मसीह की इब्तदाई सादा तालीम, निजात की तालीम यीशु ने खुद भी स्टार्ट जब किया और उसकी सारी तालीम जो है आसमान की बादशाही पर मबनी है। तौबा और बादशाही से कहा तौबा करो क्योंकि आसमान की बादशाही नजदीक है। और यही यूहन्ना इस्तबागी ने यीशु मसीह के बपतिस्मा से पहले ये मुनादी करना शुरू की कि तौबा करो क्योंकि आसमान की बादशाही। वो तौबा की मुनादी की बात करता है। लेकिन यहां ऐसे ऐसे लोग हैं जिन्होंने कलीसियाओं को ऐसे घनचक्रों में फंसा दिया है कि ये रस्में करो, यहूदियाना रस्में करो, ये करो। नहीं, बस जब बेटा तुमको आजाद करे तो तुम वाकई आजाद हो। बेटा जब आजाद करे, जब यीशु मसीह ने हमें आजाद किया तो हम इन तरह की रसूम के बंधनों से आजाद हैं। गो के पुराना नामा हमें यीशु मसीह की रूहानी तस्वीर पेश करता है, इसके बावजूद हम इन बंधनों से आजाद हैं। अब देखते हैं कि तरह तरह की बिदतें, झूठे नबी, झूठी नबूवतें, और लिखा है कि अगर मुमकिन हो तो बरगजीदों को भी गुमराह कर लेंगे। हम वाज़े तौर पर देखते हैं कि आज हम लूत के दिनों में रह रहे हैं। यहां पर सबसे बड़ा आज की दौर के जो अलमिया है वो लूत के दिनों में जैसे सेक्स स्लेव होते थे, बच्चों के साथ बच्चों को सेल किया जाता था, मर्द के साथ रूसियाई करता था, औरतों के साथ रूसियाई करती थी। लोगों के अंदर सेक्स के कोई मोरल्स नहीं थे। हकीकी शादी का जो तकद्दुस था पामाल किया जा रहा था। और आज के दौर में हम देखते हैं कि दुनिया में ये सब कुछ बड़ा बामे अरूज पर है। अगर आप सेम सेक्स मैरिजेस के खिलाफ आवाज उठाएंगे आपको प्रोसिक्यूट किया जाएगा। और ये यहां इस बार लिखा है कि तुम लोगों को, ईमानदारों को ईजा रसानी दी जाएगी। यहां जरूरी नहीं कि ईजा रसानी जो है वो जिस्मानी तौर पर हो, ये भी जरूरी है, लेकिन रूहानी तौर पर भी, इखलाकी तौर पर भी और ज़हनी तौर पर भी ईमानदारों को इज़ा रसानी की जा रही है। जब ईमानदार हालात को देखते हैं, दुनिया गुनाह के अंदर है और गुनाह का बोला हो रहा है, तो रूहानी और ज़हनी तौर पर ईमानदार बड़े शिकंजे में अपने आप को महसूस करते हैं। वो दुआएं करते हैं और खुदा से कहते हैं, खुदा ये क्या हालात है। अक्सर जब आप ऐसी बेरारवी को देखते हैं, अगर आप खुदा यीशु मसीह में हैं, तो आपके अंदर ऐसी फीलिंग्स होती हैं कि आप ज़हनी तौर पर ईजा को महसूस करते हैं। फिर अगर आप यहां पर वेस्ट में देखें, अमेरिका में देखें, या इवन के इंडिया में देखें, अगर आप इसके खिलाफ आवाज उठाएं, सेक्स के गुनाह के खिलाफ, गेइज्म के खिलाफ, लेस्बियन के खिलाफ, इवन के गे और लेस्बियन प्रीस्ट हैं जो इस पे लोगों को गुमराह कर रहे हैं, अगर आप इनके खिलाफ आवाज उठाए तो आपको अदालतों में घसीटा जाएगा। ये क्या है अदालतों में घसीटना? आपको ह्यूमन राइट्स की अदालतों में ले जाएंगे कि ये जो ह्यूमन राइट्स, आजादी का जो हक है इंसान की, उसके खिलाफ बातें करता है। वो कलाम को नहीं देखेंगे कि खुदा ने कितनी खूबसूरत इंसान को आजादी, इखलाकी आजादी एक लिमिट के अंदर दी हुई है। अगर उस लिमिट से अगर आप बाहर जाते हैं तो आप गुनाह के मुर्तकिब हैं, आपको ज़हनी तौर पर। तो ये हम देख रहे हैं कि ये लूत के दिनों का सा हाल है। और फिर हम देखते हैं कि यीशु मसीह ने कहा कि ये अभी खात्मा नहीं होगा इन बातों का, ये बल्कि शुरू होगा। आप देखिए, दो मुल्कों में जब जंग होती है तो वो रातों रात दो मुल्कों में जंग नहीं हो जाती, बल्कि कई महीने, कई सालों तक आपस में चक्कलश होती है, उनकी आपस में डिबेट्स होती हैं, बहुत से मामलात पर वो एक दूसरे के साथ उन्हें शिकवे शिकायत होती हैं, बार बार उनकी मीटिंग्स होती हैं। और जब हालात कशीदा होते चले जाते हैं, एक वक्त ऐसा आता है कि जंग शुरू हो जाती है। और ये हालात ऐसे हैं जो आहिस्ता आहिस्ता कशीदा होते जा रहे हैं। दुनिया के हालात 10 कवारियों की तफसील में बयान कर चुका हूं, उसको कभी मत भूलें। आधी रात को धूम मची,
کہ دلہا آ گیا. یہ دھوم ہے, یہ آدھی رات کا, دنیا گناہ کی تاریکی کے اندر آدھی رات کا سما ہے. جیسے آدھی رات کو تاریکی ہوتی ہے, نور نہیں ہوتا, ایسے ہی دنیا تاریکی کے اندر دھوم مچی ہوئی ہے. دنیا کے حالات, جنگیں, وبا, یہاں سب کچھ لکھا ہوا ہے. زلزلے اور قوم پہ قوم چڑھائی کر یہ نئی نئی قومیں ابھر رہی ہیں, قوموں کے نئے نئے طور طریقے آ رہے ہیں, ایک دوسرے کے خلاف ایسا نہ معاف کرنے والا سلسلہ چلا ہوا ہے قوموں کا کہ قوم پر قوم چڑھائی کرتی جا رہی ہے, اور ہر کوئی کہتا ہے کہ میں ہی درست ہوں. یہ سارے حالات یسوع مسیح کی آمد کے بارے میں ابھی ابتدا ہی ہے, اور یسوع مسیح کا دعا کرو وہ وقت جاڑوں میں نہ آئے, اور اگر وہ وقت کم نہ کیا, وہ دن کم نہ کیے جاتے تو کوئی فرد بشر روئے زمین پر زندہ نہ رہتا. لیکن پھر کہ ایمانداروں کی خاطر وہ وقت گھٹایا گیا. اس لیے ان سب باتوں کو آپ یاد رکھیں. اسی لیے یسوع مسیح نے کہا پس انجیر کے درخت سے تمثیل سیکھو, سمجھو. ایماندارو, میں آپ کو خدا کا خادم ہوتے ہوئے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ سیکھو. آج پھر یسوع مسیح نے کہا خاتمہ کب ہوگا؟ تب ہوگا جب پوری دنیا میں منادی کر دی جائے گی. آج پوری دنیا میں منادی کی جا رہی ہے. کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں نے کلام کو نہیں سنا. آج انٹرنیٹ کے ذریعے, اسکائپ کے ذریعے, واٹس ایپ کے ذریعے, فیس بک کے ذریعے, یوٹیوب کے ذریعے اور طرح طرح کے سیمینار اور پروگراموں کے ذریعے چرچز کے اندر ہر طرح سے کلام کی منادی کی جا رہی ہے. یہاں میں خود آپ لوگوں کو کئی دفعہ کلام کو ریکارڈ کر کے بھیجتا ہوں. جب ہماری چرچ میٹنگ ہوتی ہے میں اس کو لائیو کرتا ہوں کہ لوگ جو نہیں اٹینڈ کر پا رہے وہ بھی سیکھیں. میں نے اور بھی بہت سے خادموں کو دیکھا ہے جو دعائیں کر کے ریکارڈ کر کے لوگوں کو بھیجتے ہیں. اور اس بات کو بھی مت بھولیں کہ ہم ان باتوں سے واقف نہیں. بہت سے لوگ, اگر ہم 100 لوگوں کو بھیجتے ہیں تو شاید 1 یا 2 لوگ اس کلام کو سنتے ہیں. ہر کوئی نہیں. بہت سے لوگ اس کو صرف لائک کر دیتے ہیں. کیوں؟ صرف یہ شو آف کرنے کے لیے کہ ہاں آپ کا پیغام ہم تک پہنچ چکا ہے, ہم نے دیکھ لیا ہے, سن لیا ہے. لیکن وہ صرف ایک روٹین میں, کیونکہ وقت میں اور اپنے گناہ میں اور دنیا کی رنگ رلیوں میں اس قدر مصروف ہے, ارد گرد کے وقت ضائع کرنے والی باتوں میں اس قدر مصروف ہے کہ 5, 10, 15 منٹ کا وہ کلام سننے سے گریز کرتے ہیں, اور بس ایک دفعہ دیکھ کے صرف اپنی فرینڈشپ کو ایکٹیو رکھنے کے لیے کلک کر دیتے ہیں, لائک کا. نہیں, یہی کلام میں لکھا ہے, یسوع مسیح نے کہا یہی کلام تم پر عدالت کرے گا. ایسا شخص بھی تھا جس نے کہا خداوند میں جانتا تھا کہ تو سخت گیرا کا ہے, جہاں نہیں بوتا وہاں سے کاٹتا ہے, جہاں نہیں بکھیرتا وہاں سے جمع کرتا ہے. یسوع مسیح نے کہا کہ آقا نے اسے کیا جواب دیا ہے؟ شریر نوکر, میں تجھے تیرے ہی منہ کے الفاظ سے مجرم ٹھہراتا ہوں. یہی کلام ہمیں مجرم ٹھہرائے گا کہ بھیجا گیا کوئی اس بات سے نہیں بھاگ سکتا, نہ انکار کر سکتا ہے کہ مجھ تک کلام نہیں پہنچا, کسی بھی طریقے سے پہنچا. یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ کلام کو سیکھیں, سمجھیں اور پرکھیں, لیکن تو بھی آنکھیں کھول کر, بڑے ہوشیار رہ کر, کلام کے موافق روح القدس کی ہدایت کے مطابق روحوں کو جانچو, دیکھو, پرکھو کہ کیا یہ روحیں خداوند کی طرف سے ہیں یا کسی اور طرف سے ہیں. آپ درخت کو اس کے پھلوں سے پہچان لیں گے. آج بے راروی کا یہ عالم ہے کہ ایسے گنہگار لوگ خدمت کر رہے ہیں اور لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں, پادری بنے ہوئے ہیں, لوگوں نے 2 شادیاں کی ہوئی ہیں. کیا کلام میں یہ زناکاری نہیں ہے؟ ایک بیوی کو چھوڑ دیا ہے, دوسری کے ساتھ بڑے فخر کے ساتھ, اور ان کے پیچھے جو لگے ہوئے ہیں وہ بھی بڑا فخر ان باتوں پہ کرتے ہیں. ایسے اندھے کو اندھا راہ نہیں دکھا سکتا. آپ ان لوگوں کو جانچیں, ان کے پھلوں سے پہچانے. ایسے لوگ میں نے انٹرنیٹ پہ ٹی وی چینلوں میں دیکھ رہے ہیں جن کی اپنی شخصی زندگی گناہ کے اندر بھری ہوئی ہے, اور وہ کلام دینے کے دعوے کرتے ہیں. اور لوگ, حیرت انگیز بات ہے کہ ایک زمانے کو ان لوگوں نے اپنے پیچھے لگایا ہوا ہے. یہ شرم کی بات ہے ان لوگوں کے لیے جو یہ اپنے آپ میں دعوے کرتے ہیں, اور ان لوگوں کے لیے جو ایسے لوگوں کو ان کے حالات سے واقف ہوتے بھی ان کی تقلید کے اندر ہیں. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ لوکا 21 باب اور اس کی 32 آیت کے اندر یسوع مسیح نے یہ بھی کہا کہ یہ باتیں پوری نہ ہوں گی. کب تک؟ جب تک یہ نسل تمام نہ ہو جائے. یہ باتیں ہرگز پوری نہ ہوں گی. یہ نسل, لفظوں پر غور کریں. یہ نسل سے بعض کا خیال ہے کہ اس وقت کی موجودہ نسل, یہ اس وقت کا رومی سامراج تھا جب سن 70 عیسوی میں یروشلم کی بربادی ہوئی, وہ اس کے ساتھ جوڑتے ہیں. بعض لوگوں کا خیال ہے یہ نسل, جب یسوع نے لفظ استعمال کیے تو یہ نسل سے مراد وہ لوگ جب یہ نشانات, یہ حالات شروع ہوں گے, اس دور کے اندر سے ہم گزریں گے, تو اس وقت کے موجود لوگ جن کے دوران یہ نبوت اور یہ سارے واقعات پورے ہو رہے ہوں گے. یہ ممکن ہو سکتا ہے کہ یہ بھی ایک تشریح ممکن ہے ایسی کہ یہ نسل سے مراد وہ لوگ جو جب یہ حالات شروع ہوں گے تو اس وقت موجود لوگ ہوں گے. اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ نام نہاد لوگوں کی زندگیاں جو ہیں وہ ٹھوکر کا باعث بنی ہوئی ہیں. اندھی تقلید کے پیچھے لوگ لگے ہوئے ہیں.
नफ्स की और शैतान की गुलामी के अंदर हैं। शैतान ने उनको कैद किया हुआ है। रिलीजियस करप्शन बहुत बामे अरूज पर पहुंची हुई है। और फिर हम देखते हैं कि ये नस्ल, इसको पर गौर करें कि ये नस्ल कब तक तमाम नहीं होगी, जब तक ये बातें पूरी ना हो जाएं। दो ख्यालात पेश किए जा रहे हैं, एक जो यीशु मसीह की पहली आमद के दौर में लोग मौजूद थे हैकल की तबाही के दौरान, उनके बारे में, और दूसरा वो लोग जिनके दरमियान ये बातें पूरी होंगी। लेकिन मेरे ख्याल में ये एक मुमकिन तशरीह है, तो भी हमें कलाम की तरफ रजू करना है। फिर उसके बाद जब यीशु मसीह ने ये कहा कि जब तक ये नस्ल तमाम ना हो जाए, उसके बाद कहा तब तुम इब्ने आदम का निशान आसमान पर देखोगे। उस बड़ी मुसीबत के दौरान इब्ने आदम का निशान, क्योंकि यह शागिर्दों ने यही 2-3 सवाल एक सवाल के अंदर पूछे थे कि ये बता, ये बातें कब होंगी, तेरे आने का निशान क्या होगा, दुनिया की आखिरत। अब यीशु मसीह ने दुनिया की आखिरत के हालात बता दिए हैं, उस नस्ल के बारे में बता दिया, ये कौन सी नस्ल, शायद ये हम ही हैं। और फिर उसके आने का निशान ये वाजे नहीं किया यीशु मसीह ने इस जवाब में, बस इतना कहा है कि उस वक्त इब्ने आदम का निशान आसमान पर दिखाई देगा। लफ्ज याद रखें, आसमान पर दिखाई देगा। लेकिन यह वाजे नहीं किया कि यह निशान क्या हो सकता है। यह मत भूले कि यीशु मसीह की पहली आमद पर भी 2 निशान थे। यसाया की मार्फत देखेंगे, निशान क्या था, कंवारी हमला होगी, ये लोगों के दरमियान जमीन पर निशान था। और फिर आसमान पर एक निशान था, सितारा दिखाई दिया। अब यीशु ने यहां पर आसमान पर निशान जाहिर किया है। उसकी पहली आमद पर जैसे आसमान पर निशान जाहिर हुआ, अब उसकी दूसरी आमद पर भी आसमान पर निशान जाहिर होगा। मुमकिन है, कौन जानता है कि यह कोई मोजज़ाती सितारा हो सकता है या क्या हालात हो सकते हैं, लेकिन ये जरूर है कि ये उसकी आमद पर कोई ना कोई निशान जरूर होगा। और ईमानदार, अगर आप रूह में हैं, दुआ करते हैं, कलाम को पढ़ते हैं और अपने आप को खुदा की हजूरी में ताबे रखते हैं, तो आपको उस वक्त समझ आएगी कि उसके आने का निशान क्या है। और पूरी दुनिया के लोग उसके सबब से, उस निशान के सबब से फिर छाती पीटेंगे। जो निशान जो कुछ भी हो, कुछ लोगों का ख्याल है कि यह निशान इब्ने आदम खुद होगा, क्योंकि कौमें उसके सबब से छाती पीटेंगी और पहाड़ों से कहेंगी हम पर गिर पड़ो। अगर आप मुकाशफा को पढ़ें तो आपको बहुत ज्यादा वाज़े तौर पर इस तमसील का जो है कनेक्शन मुकाशफा में यीशु मसीह की आमद सानी के ताल्लुक से मिलता है। ताहम ये चाहे कोई सितारा हो या यीशु मसीह खुद उसका निशान हो, ये निशान कुछ भी हो, लेकिन ये एक बात वाज़े है कि ये निशान बड़ा वाज़े होगा। हर कोई उस निशान को देख सकेगा और जान सकेगा कि ये यीशु मसीह की आमद के वक्त हो। उस वक्त लोगों को याद आएगा कि हमने किस तौर से गुनाह किए, किस तौर से भूले रहे। अमीर आदमी और लाजर की मिसाल को मत भूले। जब अमीर आदमी ने लाजर को देखा बाप अब्राहम की गोद में, तो उसने उससे एक कतरा पानी का मांगा और बाप अब्राहम ने उसे क्या जवाब दिया, बेटा याद कर। उसे एक लफ्ज याद कर के साथ उसे अपनी जिंदगी के सारे मौके तौबा की और खुदा की बादशाही के लिए और आखिरी जिंदगी के लिए, आखिरत के लिए अपने आप को तैयार करने के जितने मौके मिले थे वो सारे याद आए। और इस निशान के साथ जो लोग यीशु मसीह को भूले हुए हैं, जो नाम नेहाद मसीही हैं, जो गलत तालीमात के ऊपर हैं, जो गुमराह हैं और जो गुमराह कर रहे हैं, उस वक्त इन सबको वो सब कुछ याद आएगा और वो उस वक्त फिर कोई मौका ना होगा। मुख्तसरन इस तमसील के बारे में कि अंजीर के दरख्त से ये तमसील सीखो कि यीशु मसीह की आमद के ताल्लुक से दुनिया के हालात क्या है और हम कैसे अपने आप को तैयार कर सकते हैं। मुख्तसर ये है कि आइए आज हम अपने आप से सवाल करें, क्या हम उसकी आमद के लिए खुद को तैयार कर रहे हैं? क्या हम उसकी आमद के लिए तैयार हैं? अगर आज रात वो आ जाता है, या आज रात हमारी जान ले ली जाती है, या आज रात मेरा इस हुए जमीन के ऊपर आखिरी दिन है, या आप में से किसी का ये आखिरी दिन है, तो क्या हम उसके लिए तैयार हैं? या उस वक्त हम भी तड़प कर एक कतरा पानी के लिए चिल्लाएंगे और हमें ये जवाब मिलेगा कि बेटा या बेटी याद करके तुझे अपनी जिंदगी में कैसे कैसे मौके मिले और अब तू यहां तड़पता या तड़पती है। आज हमने अपने आप से यह सवाल करना है कि क्या हम उसके लिए, उसकी आमद के लिए तैयार हैं? कलाम कहता है वक्त और बेवक्त मुस्तैद रहे। यीशु मसीह ने कहा जागते रहो, रूहानी तौर पर तैयार रहो। मैं भी आपसे यीशु मसीह के अल्फाज में अपील करता हूं
کہ جاگتے رہیں, روحانی طور پر تیار رہیں, تاکہ جب اس کی آمد ہو ہمیں شرمندہ نہ ہونا پڑے, بلکہ ہم بھی ہوا میں اڑ کر اس کا استقبال کرنے والوں کے ساتھ شامل ہوں اور بڑے فخر سے اپنے خدا کی بادشاہی کا حصہ بنیں, نہ کہ ہم روئیں, تڑپیں اور پچھتائیں. میں آپ لوگوں کے لیے دعا کرنا چاہوں گا. آئیے اپنی آنکھوں کو بند کریں, اپنے سروں کو جھکائیں. آپ لوگوں کی جو بھی مشکلات ہیں, جو بھی پریشانیاں ہیں, بیماریاں ہیں, جسمانی روحانی تکالیف ہیں, جاب کی پرابلمز ہیں, مالی ایشوز ہیں, اگر آپ اپنے آپ کو شکنجے میں محسوس کرتے ہیں دنیا کے حالات دیکھتے ہوئے, اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کو صحیح تعلیم نہیں مل رہی, آپ ان سب باتوں کے لیے اپنے دل میں ایمان پیدا کریں اور اس دعا کے دوران خدا یسوع مسیح کے نام کو اپنی زندگی میں اہمیت دیں, تو خداوند آپ کے لیے معجزہ کرے گا. اور یہ موقع ہے کہ آپ اس پیغام کو آگے بھی پہنچائیں. اور جب کبھی میں آن لائن ہوں یا جب ہماری چرچ سروس ہوتی ہے تو اس میں ہم لائیو آتے ہیں, تو آپ کو موقع ہے کہ اس طرح کی تعلیمات سیکھنے کے لیے ہمارے ساتھ شامل ہو سکتے ہیں. آپ جتنے لوگ دیکھ رہے ہیں, میں آپ سے درخواست کروں گا کہ اپنی آنکھیں بند کریں. ہاللیلویہ, گلوری ٹو جیسس. جلال, کمال, حشمت اور بزرگی کے بادشاہ مسیح یسوع میں ہمارے زندال, وفادار اور لا تبدیل آسمانی پتا, تیرا شکر, تیری تعریف, تمجید, ستائش, مدح, سرائی, حمد اور جے جیکار کرتے ہوئے تیری پاک حضوری میں زمین تک جھک کر تجھے سجدہ کرتا اور مبارک کہتا ہوں. پاک خدا, اقرار کرتا ہوں اپنی ہی ذات میں خاک اور راکھ ہوں, لیکن جو کچھ بھی ہو تیرے فضل سے اور تیرے فضل کا سہارا لے کر تیرے بیٹے یسوع کا کلوری پر بہایا ہوا لہو میں اپنی زندگی پر لیتے ہوئے اس وقت میں تیرا خادم ہوتے ہوئے خدا باپ, خدا بیٹے اور خدا پاک روح کے نام میں تیرے اعلیٰ الہی اتم اختیار کو لیتے ہوئے ان سب جانوں کے لیے سلامتی کی دعائیں خیر چاہتا ہوں. ابلیس کی ہر طرح کی دیدنی اور نادیدنی تاثیروں کو چھڑکتا, ڈانٹتا اور باندھ دیتا ہوں یسوع کے نام میں. خدا تیرے لوگوں کی آزادی کا اعلان کرتا ہوں. اے آسمانی باپ, جتنے لوگ اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں, اس دعا کو سن رہے ہیں, اگر ان کی کوئی جسمانی یا روحانی ضرورت ہے تو اسے اپنے آسمان پر سے پورا کر. خدا ان کی تمام رکاوٹوں کو دور کر, اپنے پاک فرشتگان کو متحرک کر کے ان کی راہوں میں ان کے نگہبان ہو. اور خدا تیرا روح القدس ان کی گائیڈنس کرے, ان کی رہنمائی کرے, ان کو ہر طرح کی پریشانی میں خدا تقویت دے, اور تیرے بیٹے یسوع کا لہو ہمیشہ ان کے لیے ڈھال بنا رہے. اگر کسی کی خدا تعلیمی مشکل ہے تو یسوع کے نام میں تو انہیں فضل بخش کے وہ لائق طور سے اپنے تمام امتحانات میں گزر کر سکیں اور خدا کامیاب ہو سکے. اگر کسی کی کوئی جسمانی اور کسی کی کوئی مالی ضرورت ہے تو ان کی جاب میں, ان کے کاروبار میں, ان کی ضرورتوں میں برکت ڈال. ہاں خدا جتنے لوگ بیمار ہیں تو ان کے جسم کی ہر طرح کی کمزوری اور ناتوانی کو یسوع کے لہو کی قدرت سے آسمانی پتا دور کر اور انہیں اپنے حضور میں پڑھنے کا فضل دے. ان کی زندگی میں معجزانہ قدرت کو قائم کر, کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ تو پدرانہ شفقت سے لبریز خدا ہے. تو نے ہماری صورتوں کو اپنی ہتھیلیوں پر کھود رکھا ہے, اور تو کل آج بل کے اب تک یکساں ہے. تو انسان نہیں کہ جھوٹ بولے, اور تیرے وعدے سارے ہاں کے ساتھ ہیں, اور تیرے تمام وعدوں میں سے ایک وعدہ یقیناً ہماری زندگی کے لیے بھی ہے. ہر ایک کی زندگی کے لیے ایک نہ ایک وعدہ ضرور موجود ہے. ہمارے ایمان کو بڑھا, ہماری آنکھیں کھول. اگر کسی کی خاندانی مشکل ہے, اگر کوئی اپنے آپ کو خاندانی طور پر مشکلات میں دیکھتا ہے, تو خاندانوں کو جوڑنے کے لیے آیا ہے. خدا تو خاندانوں کے اندر برکت کا باعث ہے. تیرا نام خاندانوں کے اندر سلامتی کا باعث ٹھہرتا ہے. یسوع کے نام میں خدا ان کی خاندانی مشکلات کو دور کر. اسی طور سے خدا اس اخیر دور میں ہمیں فضل بخش کے تیری آمد کے لیے خود کو تیار کر سکے. ہاں خدا پھر ٹھہرائے ہوئے وقت میں جب بھی خدا تیری خدمت کے لیے میں آن لائن ہوتا ہوں, تو خدا ہم سب کو, جتنے لوگ اس پروگرام کو دیکھتے سنتے ہیں, خدا اپنی حضوری میں ایک بار پھر اکٹھے ہونے کا فضل ابھی سے بخش دے, ابھی سے اپنی قدرت کو جاری کر دے. ساری التجا کو سن اور قبول کر, خدا یسوع مسیح کے زندہ جلالی اور بابرکت نام میں, آمین. تھینک یو. گاڈ بلیس یو.